बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का जो दर्स है वो हिफाजत दीन के हवाले से है। आज के दर्स में हम हिफाजत दीन से मुताल्लिक कुरान की रोशनी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के किए गए वादे पढ़ेंगे और इन असबाब को जानेंगे जिनके ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दीन की हिफाजत फरमाई, ताकि हमें उन असबाब से तारुफ हो, हमारे इल्म में आए, ताकि उनकी अहमियत का हमें अंदाजा हो सके, जिसकी मदद से हम दीनी मामलात को समझने के लिए सही माखज यानी ओरिजिनल सोर्स का इंतखाब करने के काबिल हो सकें और दीन और दुनिया में फला पा सकें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिफाजत दीन का इंतज़ाम 4 तरीकों से फरमाया है, जिसमें से आज के दर्स का जो मौजू है वो है पहला सबब हिफाजत कुरान और हिफाजत दीन, जिसका पहला चैप्टर है कुरान की हिफाजत। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद ऐलान फरमाया कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने कुरान को नाजिल किया है और हम इसके मुहाफिज हैं। इसी तरीके से क्योंकि कुरान करीम वही के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा है, तो आसमान से जमीन तक जो इसका पहुंचना था उसको भी सिक्योर किया गया, उसे भी महफूज बनाया गया और उसकी खबर भी कुरान ही के जरिए हम तक पहुंचाई गई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह शुआरा में फरमाते हैं व इन्नहु लतंजीलु रब्बिल आलमीन नज़ला बिहिर रूहुल अमीन अला क़ल्बिका लितकूना मिनल मुंज़िरीन, बेशक ये कुरान करीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाजिल किया हुआ है, अमानतदार फरिश्ता इसे लेकर उतरा है। यहां जरा गौर कीजिएगा, अमानतदार यानी वो उस एक फरिश्ता होना भी काफी था, लेकिन इजाफी एक सिफत साथ लगा के बताई गई कि ये अमीन है, अमानतदार है, खयानत का कोई अंदेशा नहीं। अला कल्बिक, तुम्हारे दिल पर उतरा है ताकि तुम इन पैगंबरों में शामिल हो जाओ जो लोगों को खबरदार करते हैं। और एक और जगह पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आयत नंबर 19 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं सुम्मा इन्ना अलैना बयाना, फिर इसका बयान कर देना हमारे जिम्मे है, यानी इस कुरान की तफसीर भी हमने अपने जिम्मे ले ली है। इन चंद आयात को ही अगर हम सामने रखें तो हमें मालूम हुआ कि इस आयत के कुरान करीम का वही के जरिए उतरना महफूज, उतरने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में महफूज भूल नहीं सकते, और सही सही अदायगी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आगे फरमाई उसको भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने जिम्मे लिया। प्लस आखिरी एक और चीज वो ये कि उसको जब बयान किया जाएगा, उन अल्फाज के पीछे जो छुपी मुराद बयान की जाएगी वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने ही जिम्मे ले ली। अगर हम गौर करें इन 2 आयतों पर जो सूरह क़यामा की अभी हमने पढ़ी थी, इससे मालूम होता है कि यहां कोई 2 चीजें हैं। एक है उसका जमा करना और एक है उसका बयान करना। जमा करना हो गए अल्फाज, बयान करना हो गई उनकी तफसीर और तशरीह। इससे एक और बात मालूम हो गई कि कुरान करीम अल्फाज और उसके मफाहिम दोनों के मजमुए का नाम है। स्टैब्लिश हो गया ये पॉइंट। इसके बाद हमें मालूम हो जाता है कि कुरान करीम के जो मज़ामीन हैं वो अगर हमें दीगर आसमानी मज़ाहिब में मिल जाएं तो उसका कतन मकसद ये नहीं कि हम ये दावा कर बैठें कि बाइबल भी कुरान है या कुरान ही बाइबल है। नहीं, ये दोनों अलग हैं,
کیوں؟ کیونکہ دونوں میں سبجیکٹس کہیں نہ کہیں سیم ہو سکتے ہیں لیکن الفاظ مختلف ہیں. اور ابھی ہم نے یہ پڑھا، ابھی ہم نے ایک پوائنٹ اسٹیبلش کیا جو کہ قرآن ہی کی آیات اسٹیبلش کرتی ہیں کہ دونوں کا ایک ہونا لازم ہے، تب اس کو آپ قرآن کہیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ جتنی بھی اسلامی کتابیں ہم پڑھتے ہیں، مختلف مضامین پڑھتے ہیں، وہ در حقیقت قرآن ہی کی تعلیمات کا نچوڑ ہوتا ہے، اس کی تشریح ہوتی ہے. وہ تعلیمات کو مختلف الفاظ میں ہم لکھ رہے ہوتے ہیں لیکن اس کو ہم دینی کتاب کہہ رہے ہوتے ہیں، اس کو ہم قرآن نہیں کہہ رہے ہوتے. کیوں؟ کیونکہ اس میں وہ قرآنی الفاظ نہیں ہوتے. اس سے ایک اور بھی مسئلہ معلوم ہو گیا ہمیں کہ اردو یا انگریزی میں جو ترجمے شائع کیے جاتے ہیں اور اسے اردو ترجمہ یا انگریزی ترجمہ جس میں عربی کے الفاظ نہیں ہوتے، یہ جو شائع کیے جاتے ہیں، یہ شرعاً اس طرح قرآن کے صرف ترجمہ لکھنا ناجائز ہے کیونکہ پیکج مکمل نہیں ہوا. اور ناجائز ہونے کے پیچھے ایک اور حکمت یہ بھی ہے کہ اگر صرف ترجمے لکھ دیے جائیں تو ایک عام عوام کو کیا معلوم کہ اصل قرآن کے جو الفاظ تھے وہاں اللہ نے کہا کیا تھا. ان کے سامنے تو اردو ہوگی جو کہ اس وقت بہت ساری آسمانی کتابوں کے بھی آپ جن کے بارے میں ہمارا ایمان ہے کہ وہ تحریف ہو چکی ہے ان کے اندر، رائٹ؟ تو ان کی جس طرح اس پہ ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے، بالکل یہاں بھی یہ صورتحال پیدا ہو سکتی تھی. اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے جہاں الفاظ کی حفاظت اپنے ذمے لی، وہاں اس کے معانی، اس کی تشریح کی بھی حفاظت اپنے ذمے لے لی تاکہ کسی بھی قسم کی کوئی تحریف، تبدیلی ہونے کا کوئی سبب پیدا نہ ہو سکے یا کوئی کرنے کی کوشش نہ کر سکے. تو اب سوال یہ پیدا ہوا کہ اس آیت کی جو تشریح ہے وہ کون کرے گا، اس کی حفاظت کیسے ہوگی، کیا اس کی پاسبل شکل ہے؟ جس کا جواب اللہ رب العزت سورہ نحل کے اندر خود فرماتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالبینات والزبر وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ولعلہم یتفکرون. اس آیت کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مامور فرمایا گیا کہ آپ قرآن کی نازل شدہ آیات کا بیان اور وضاحت لوگوں کے سامنے کر دیں. اس میں اس امر کا واضح ثبوت ہے کہ قرآن کریم کے حقائق و معارف اور احکام کا صحیح سمجھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان پر ہی موقوف ہے. یعنی جب تک رسول اللہ سے ثابت کوئی شرع، تشریح، وضاحت نہیں آتی، ہم خود اس کو نہیں سمجھ سکتے. کیونکہ اگر صرف عربی زبان یا عربی ادب سے واقف ہو کر قرآن کے احکام کو اللہ کی رضا کے مطابق، جو اللہ کی منشا ہے ان الفاظ کے پیچھے، اگر ہم قابل ہوتے یا کوئی بھی اس قابل ہوتا تو یہ ذمہ داری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دینے کی کوئی ضرورت نہیں بنتی. پلس جب اس قرآن کا نزول ہوا، جس معاشرے پر ہوا، وہ تو عربیت کی انتہا تھی. ان سے زیادہ نہ پہلے نہ بعد میں کوئی بھی عربی جاننے والا نہیں ہے. تو اگر صرف زبان ہی کافی ہوتی، الفاظ ہی کافی ہوتے، تو پھر بھی یہ ذمہ داری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دی جاتی. اس سے ثابت ہوا کہ قرآن کی جو حفاظت کا سلسلہ ہے اس کے اندر ایک اور بھی اہم سبب داخل ہونا ضروری ہے، جسے ہم حدیث کہتے ہیں، جسے ہم حدیث کے تعارف سے جانتے ہیں. اور ان آیات سے ایک اور بھی چیز معلوم ہو گئی کہ حفاظت قرآن کے وعدے میں حفاظت حدیث بھی داخل ہے. کیوں ہے، کیسے ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ اگلے درس میں بات کریں گے. جزاکم اللہ خیر.